سسٹم موجود ہے ننگر پارکر میں کارونجر کے پہاڑی سلسلے میں. یہاں پہ ایک قدرتی خوبصورتی اپنی جگہ پہ, یہاں کے مقامی لوگوں کا روزگار بھی ان سے منسلک ہے اسی پہاڑی سلسلے سے. یہاں سے مال کا چارہ وغیرہ وہ چرائے گاہیں یہاں پہ ہیں, یہیں سے پانی سے زمینیں آباد ہوتی ہیں, یہیں پہ کئی معدنیات نکلتی ہیں. اگر ہم اسی کو ڈیولپ کریں, یہاں کے لوگوں کا فائدہ ہو, لوگوں کو ترقی ملے, بجائے اس کے کہ ہم اس کو لے جا کے اس کی تباہی کر دیں, اس علاقے کو برباد کریں. پانی کا کیا ہے یہاں, پانی اس طرح ہے کہ جب بارشوں کا سلسلہ شروع ہوتا ہے تو یہاں سے قدرتی ندیاں نیچے جا کے رن کچھ میں جاتی ہیں, تو وہ سمندر میں چلے جاتی ہیں. اب یہاں پہ چھوٹے چھوٹے ایک ڈیم بنائے گئے ہیں کہ اس ندی کا پانی اسٹاک کر کے زمین میں اسٹوریج میں بڑھ جاتا ہے. تو یہاں کے جو کچھ علاقے ہیں, جس طرح کاسبے کا علاقہ ہے, آدی گام کا علاقہ ہے, بوڈیسر کا علاقہ ہے, ان چاروں سائڈوں پہ جو لوگوں کی زمینیں ہیں اور لوگوں نے ان میں کھو نکال کے اس سے پانی نکالتے ہیں اور فصلیں کاشت کرتے ہیں, اور تقریباً کافی آبادی ایگریکلچر کافی ڈیولپ ہو رہا ہے اور کافی بڑھ رہا ہے اور لوگوں کو روزگار اس پہ مل رہا ہے.